बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। शिमाली वजीरिस्तान के इलाके स्पिनवाम में सिक्योरिटी फोर्सेज और खवारिज में झड़प, 6 खवारिज हलाक। ISPR के मुताबिक फायरिंग के तबादले में लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अली शौकत और 5 जवान वतन पर कुर्बान हो गए। खवारिज के खिलाफ कार्रवाई 4 और 5 अक्टूबर की दरमियानी शब में की गई थी। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हारिस नवाज साहब, ये जो सूरत हाल पैदा हुई और 4 और 5 अक्टूबर की दरमियानी शब ऑपरेशन किया गया, कैसे एनालाइज करते हैं आप इस सिचुएशन को? देखें, ये एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था नॉर्थ पाकिस्तान में सिंधवाम के एरिया में, और ये तो आपने देखा कि पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज दिन रात ऑपरेशन इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कर रहे हैं, और सैकड़ों की तादाद में हर महीने ऑपरेशन होते हैं, और इसमें कितने फौजी मारे गए हैं, साथ हमारे टोफी अपनी जान का नजराना पेश कर रहे हैं। और इस ऑपरेशन में भी एक लेफ्टिनेंट कर्नल, उसके साथ आगे 5 जवान शहीद हुए हैं, जो कि ज़ाहिर है ये इससे पता चलता है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने तहैया किया हुआ है कि हमने मुल्क से दहशतगर्दी को, दहशतगर्दों को ख़त्म करना है। लेकिन अब वक्त आ गया है कि अज़्म इस्तेहकाम को प्रॉपर तरीके से लॉन्च किया जाए। हुकूमत को चाहिए कि न अपनी पॉलिटिकल पार्टीज को कॉन्फिडेंस में लें, उनको बताएं कि इसके खद्दोहाल क्या हैं और इसमें क्या करना चाहते हैं। और इससे ख़ास तौर पे 3 मेन KP के जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, PTI है, उसके बाद JUIF है, और उसके बाद ANP है, ये मुखालफत करें, जबकि सबसे ज़्यादा ऑपरेशन इन्हीं इलाकों में हो रहे हैं। मेरे ख्याल में इससे बजाय कि हमारे और पश्तून भाई शहीद हों, सिविलियन नुकसान हो, हम सबको मिल के फौज के साथ एज ए नेशन खड़े होने की ज़रूरत है। देखें, लड़ाई चाहे अंदरूनी या बैरूनी हो, पूरी कौम लड़ाई करती है, मुसल्लह अफवाज अकेली कभी भी लड़ाई नहीं करते हैं। और अगर मुल्क से दहशतगर्दी ख़त्म करनी है तो हुकूमत को फुल सपोर्ट के साथ अपने तमाम एलिमेंट्स ऑफ नेशनल पावर को शामिल करके फिर लड़ाई करें, ताकि ये इलीगल स्पेक्ट्रम इज द बेसिक रीज़न। इनके थ्रू जो पैसा आता है स्मगलिंग का, नार्कोटिक्स का, ये हुंडी के थ्रू पैसा आता है, उसके बाद कभी को सिगरेट्स आ रहे हैं, टायर आ रहे हैं, डिफरेंट किस्म का सामान आ रहा है अफगान ताज़न के बहाने से। ये हमें ख़त्म करने की जरूरत, ताकि हम इसको जड़ से ख़त्म करें। और साथ वक्त आगे के तमाम जितने भी इलीगल अफगानी यहाँ पर ठहरे हैं पाकिस्तान में, इनको हम अब कोई लिहाज किए बगैर इनको वापस करें। हमने बहुत मेहमान नवाजी कर दी, ताकि ये इंटरिम गवर्नमेंट अफगानिस्तान को पता चले कि हमने कितनी मेहमान नवाजी की, और अब आप अपने मेहमान वापस करें, ताकि हमारे मुल्क में जो यहाँ पर ये सहूलतकारी करते हैं, ये नर्सरी है, ये ख़त्म होगी तो 50% हमारे मुल्क में वैसे ही दहशतगर्दी खत्म हो जाएगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद थे और अपना तजिया दे रहे थे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का शिमाली वज़ीरिस्तान में 6 खारिज को जहन्नुम वासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन। दहशतगर्दों का बहादुरी से मुकाबला करने वाले शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल और जवानों को खिराज अकीदत। वज़ीर-ए-आज़म का शोहदा के दर्जात की बुलंदी की दुआ और उनके अहले खाना से इजहार ताज़ियत। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाक फौज ने लाजवाल कुर्बानियां दी हैं। हर किस्म की दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए पुरज़्म है। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ये पैगाम दिया गया है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि 48 घंटे में 120 अफगान शहरी पकड़े गए। अफगान शहरियों का पकड़ा जाना अलार्मिंग है। पत्थरगढ़ में पुलिस पर मुजाहिरीन की फायरिंग से 85 एहलकार जख्मी हुए। पुलिस पर फायरिंग और आंसू गैस चलाई गई। धावा बोलने पर किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं हो सकते। इस वक्त वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बहुत बड़ी लाइन को क्रॉस कर रहे हैं। सारी सूरत हाल के जिम्मेदार अली अमीन गंडापुर हैं। सदर और वज़ीर आज़म राब्ते में हैं, स्ट्रेटेजी बनाएंगे, अमल दरामद करेंगे, किसी सूरत SCO कॉन्फ्रेंस को सबूताश करने नहीं देंगे। अपना जाइम उनका सिर्फ मकसद ये है कि किसी तरीके से वो सबोटाज करें कि SCO कॉन्फ्रेंस ना हो। उन्होंने किस तरह करना है, क्या माहौल बनाना है, किस तरीके से करना है, उनकी बाकायदा प्लानिंग चल रही है। बहुत सारी एविडेंस है जो आपके पास अगले दिनों में आ भी जाएंगी। दावा बोलने के ऊपर तो मुज़ाकरात नहीं हो सकते। वो वैसे अगर बैठे होते CM KP के कहते कि हमने किसी बात पे गुफ्तगू करनी है तो डेफिनेटली हो सकती है। ये नहीं हो सकता कि आप एक तरफ दावा बोल रहे हो दूसरी तरफ कहीं मुज़ाकरात भी कर रहे हैं। पॉलिटिकल लीडरशिप इस टाइम मुसलसल राब्ते में, प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर भी राब्ते में आपस में, और जो भी वो स्ट्रेटजी फाइनल करेंगे हम उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। लेकिन डेफिनेटली इस टाइम पे वज़ीर आला बहुत बड़ी और काफ़ी ज़्यादा लाइंस क्रॉस कर रहे हैं। मैं उनसे मादरत खाऊँ ख़ास तौर पे इस्लामाबाद की आवाम से, और सिर्फ उनको कहूँगा कि ये ज़रूर सोचें हमारी मजबूरी है करना, किस वजह से कर रहे हैं, किन सिक्योरिटी रीजंस की वजह से कर रहे हैं, और उनको ज़रूर पता होना चाहिए कि किन लोगों की वजह से कर रहे हैं। उनके पास वेपन्स हैं, हमारे जवान अभी भी बगैर वेपन्स के हैं।
ہمارے لیے بڑا آسان ہے کہ اس کو ہم روک لیتے کسی بھی طریقے سے، لیکن وہ لوگ کسی اور مقصد کے لیے اور ہم کسی اور مقصد کے لیے، لیکن وہ تو پھر چاہیں گے پریزیڈنٹ ہاؤس بھی کام کرنے سے رک جائے، پرائم منسٹر ہاؤس بھی کام کرنے سے رک جائے، پارلیمنٹ بھی رک جائے، باقی کورٹس بھی رک جائیں، تو ان کی خواہش تو پوری نہیں ہو سکتی۔ اگر حکومت بند کرنی ہے، بند کر کے ہم بھی کر جائیں، وہ آ کے کرنے، یہ اس کی اجازت نہیں دی جاتی۔ شہری کوئی نہیں تھے جن کو شہری آپ رپورٹ کر رہے تھے، میں نے خود ویریفائی کیا، وہ ایبٹ آباد کے 2 لوگ تھے، وہ اسپیشلی آئے تھے اور انہوں نے اس پروٹیسٹ کے لیے آئے تھے۔ میں نے جب آپ لوگوں نے رپورٹ کیا، میں نے چیک کیا، میں نے پھر اپنی علیحدہ ٹیم بھیجی چیک کرنے کے لیے، وہ شہری نہیں تھے، وہ پی ٹی آئی کے کارکن تھے۔ تو پاک فوج کے دستوں نے اسلام آباد میں سیکیورٹی کی ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں۔ وزارت داخلہ نے آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت پاک فوج کی تعیناتی کے احکامات دیے۔ پاک فوج کے دستوں کی اسلام آباد اور گردونواح میں تعیناتی کا عمل مکمل ہو چکا۔ امن و امان برقرار رکھنے کے لیے پاک فوج کا علاقے بھر میں گشت، کسی بھی شرپسند کو امن و امان تہ و بالا کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ تحریک انصاف کا اسلام آباد میں احتجاج، مختلف مقامات پر پولیس اور پی ٹی آئی کارکنان میں جھڑپیں، وفاقی پولیس کا کریک ڈاؤن، ڈی چوک پہنچنے والے درجنوں کارکنان کو گرفتار کر کے مختلف تھانوں میں بند کر دیا۔ پولیس نے بانی پی ٹی آئی کی بہنوں علیمہ خان اور عظمیٰ خان کو بھی گرفتار کر لیا۔ دونوں بہنیں ویمن تھانے منتقل کر دی گئی ہیں۔ فیض آباد میں پولیس اور پی ٹی آئی کارکن آمنے سامنے آ گئے۔ ایکسپریس وے پر بھی پی ٹی آئی کے کارکنان اور پولیس کے درمیان آنکھ مچولی جاری۔ موٹر وے کٹی پہاڑی کے مقام پر علی امین گنڈا-پور کے قافلے اور پولیس میں تصادم ہے، جبکہ پولیس کی جانب سے کارکنان کو پیش قدمی سے روکنے کی کوششیں بھی کی جا رہی ہیں۔ پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف توشخانہ 2 کیس میں فرد جرم پھر مؤخر کر دی گئی ہے۔ اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمند نے جوڈیشل کمپلیکس میں ہی سماعت کی ہے اور عدالت نے بغیر کارروائی سماعت 8 اکتوبر تک ملتوی کر دی ہے۔ عدالت نے آج اڈیالہ جیل میں سماعت کے دوران ملزمان پر فرد جرم عائد کرنا تھی۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈز ریفرنس پر سماعت بغیر کارروائی ملتوی۔ احتساب عدالت اسلام آباد کے جج ناصر جاوید رانا نے جوڈیشل کمپلیکس میں ہی سماعت کی۔ عدالت نے ریفرنس پر مزید کارروائی 7 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ احتساب عدالت نے آج اڈیالہ جیل میں سماعت کرنا تھی۔ ریفرنس میں آج وکیل صفائی نے نیب کے آخری گواہ پر جرح جاری رکھنا تھی۔ پی ٹی آئی کے 2014 میں دھرنے کے خلاف درخواستیں 10 سال بعد سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 10 اکتوبر کو سماعت کرے گا۔ تحریک انصاف کے دھرنے کے خلاف درخواست دائر کرنے والے وکیل اے کے ڈوگر انتقال کر چکے ہیں۔ رجسٹرار آفس کی جانب سے کاز لیس جاری کر دی گئی۔ کراچی میں موسم جزوی ابرآلود، سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی جاری ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ موسم کی مزید صورتحال بارے بتا رہی ہے رتابہ عروس۔ ٹپکل کراچی میں آج بھی بادلوں کا راج ہے۔ صبح سویرے یہاں پر موسم جو ہے وہ ابرآلود تھا، اچھی ہوائیں چل رہی تھیں۔ اس وقت اگر ہم بات کریں موسم کی تو اس وقت بھی شہر میں جو ہے وہ بادلوں کے ڈیرے ہیں، سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی جا رہی ہے۔ کہیں پر ہلکی دھوپ نکلی ہوئی ہے تو کہیں پر جو ہے وہ بادل چھائے ہوئے ہیں۔ محکمہ موسمیات کا کہنا یہ ہے کہ آج یہاں پر کم سے کم درجہ حرارت 27.4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب 80% سے زائد ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس وقت شہر کا موجودہ درجہ حرارت 31 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ شہر میں سمندری ہوائیں بھی بحال ہیں، جنوب مغرب کی سمت سے اچھی ہوائیں شہر میں چل رہی ہیں اور محکمہ موسمیات کا کہنا یہ ہے کہ آج یہاں پر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 33 سے 35 ڈگری سینٹی گریڈ تک بڑھنے کا امکان ہے۔ جی لاہور میں اسموگ کے خطرات منڈلانے لگے ہیں۔ انتظامیہ نے بھی کمر کس لی ہے، مصنوعی بارش کروانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ڈی سی لاہور کا کہنا ہے کہ بادلوں کی 40% سے زائد سیچوریشن ہو جانے پر مصنوعی بارش کی جائے گی۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں، ڈی سی لاہور کے ساتھ موجود ہیں ہمارے رپورٹر عمران ملک۔ عمران، اوور ٹو یو۔ پاکستان کا اس وقت مسئلہ جو ہے وہ سموگ ہے، اور اس وقت لاہور میں صبح بھر میں جو ہے سموگ کے حوالے سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر، لاہور شہر میں تو اس وقت بہت زیادہ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے اور آنے والے دنوں میں سموگ کا ایشو اور زیادہ بڑھ جائے گا، کیا کہیں گے آپ؟ سموگ لاہور کا ایشو ہے، لیکن اس حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہماری تمام انوائرمنٹ کی ٹیمیں، اسسٹنٹ کمشنر جو ہیں وہ ریگولرلی انڈسٹریز کا بھی وزٹ کر رہے ہیں، سموگ کمیٹی وہیکلس پہ بھی چارج کر رہے ہیں، جو ہمارے برک کلز ہیں ان کے
خلاف بھی ایکشن لیا جا رہا ہے. جہاں تک آپ نے دوسری بات کی آرٹیفیشیل رین کے حوالے سے, تو وی آر ریڈی, پاکستان آرمی کے تعاون سے ہمارے پاس سیسنا ریڈی ہے. سید موسیٰ رضا ڈی سی لاہور ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. 40% سچویشن جو ہے وہ آئے کلاؤڈ میں, تو پھر یہ بارش جو ہے مصنوعی بارش کا عمل جو ہے وہ جاری کیا جائے گا. اس کا جو واحد حل ہے وہ جو ہے وہ ہے مصنوعی بارش. آرٹیفیشیل رین جب تک نہیں ہوگی تب تک جو ہے یہ شرح بڑھتی جائے گی. جی.